السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. أي مسلمانو، تم سب کہو کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور اس چیز پر بھی جو ہماری طرف اتاری گئی اور جو چیز ابراہیم علیہ السلام، اسحاق، اسماعیل اور یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد پر اتاری گئی اور جو کچھ اللہ کی جانب سے موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے انبیاء علیہ السلام کو دیا گیا، ہم ان میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے، ہم اللہ کے فرما بردار ہیں. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 136 ہے. اللہ تعالیٰ نے وضاحت فرمائی کہ ایمان یہ ہے کہ تمام انبیاء اور رسولوں کو جو کچھ اللہ کی طرف سے ملا، نازل کیا گیا، ان پر ایمان لایا جائے، کسی کتاب یا رسول کا انکار نہ کیا جائے. کسی کتاب یا رسول کو نہ ماننا یا انبیاء کے درمیان فرق کرنا اس کی گنجائش نہیں ہے. اسلام نے عمل کے لیے اب حکم دیا کہ صرف قرآن پر عمل کیا جائے گا، لیکن ساری کتابوں کے کتاب الہی ہونے پر ایمان رکھا جائے گا کہ وہ اللہ کی کتابیں تھیں. سارے انبیاء اور رسولوں کی رسالت پر ایمان لایا جائے گا، لیکن پیغمبر آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق ہمیں زندگی گزارنی ہے. تو یہ اس آیت کا مفہوم ہے. قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا، ہم اللہ پر ایمان لائے اور جو کچھ ہماری طرف جو چیزیں اتاری گئیں اس پر ایمان لائے، اور سارے انبیاء اور رسولوں پر ہمارا ایمان ہے، ساری کتابوں پر ہم ایمان ہے، اور عمل ہم شریعت محمدی پر کریں گے. سورہ البقرہ کی یہ آیت نمبر 136 میں اللہ تعالیٰ نے پوری امت سے خطاب کیا اور کہا کہ تم کہو آمنا باللہ، ہم اللہ کے وجود کا اقرار کرتے ہیں، اس کی ہدایت اور رہنمائی کو قبول کرتے ہیں، اس کے رسولوں پر ایمان لاتے ہیں، اس کی کتابوں پر ایمان لاتے ہیں، اس کے فرشتوں پر ایمان لاتے ہیں، تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر ایمان لاتے ہیں، مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان لاتے ہیں، ہم مکمل ایمان رکھتے ہیں اللہ کے حکم پہ اور اللہ تعالیٰ پہ. اور پھر وما انزل الینا، جو ہماری طرف نازل کیا گیا، اس امت پر اللہ نے قرآن اتارا ہے، اور پچھلی امتوں پر جو کتابیں اتاری گئیں، تورات، زبور، انجیل، یا ابراہیم علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام پر جو پیغامات اتارے گئے، ان تمام پر ہمارا ایمان ہے کہ ان پر اللہ کا پیغام اترا، اللہ کی کتابیں اور صحیفے اترے، ہم ان پر ایمان رکھتے ہیں اور ان کی سچائی پر ایمان رکھتے ہیں. یعقوب علیہ السلام اور ان کی آل و اولاد میں جو رسالت کا سلسلہ تھا، ان تمام پر ہمارا ایمان ہے. ایمان ہم سارے رسولوں کی رسالت پر رکھتے ہیں. ہم رسولوں کے درمیان فرق نہیں کرتے کہ ہم صرف اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں، سب کو نبی نہیں مانتے. نہیں، سب کو نبی مانتے ہیں، اللہ کے رسولوں کو رسول مانتے ہیں، اللہ کی کتابوں کو کتاب مانتے ہیں، اور سارے نبیوں کا ہم احترام کرتے ہیں، ساری کتابوں کا احترام کرتے ہیں، اور ہم دین اسلام پر قائم ہیں. آخری رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات، مسائل، قوانین اور ہدایات پر قائم ہے، اور یہی اعتدال ہے، یہی وسطیت اور اعتدال ہے کہ اللہ کے رسولوں پہ، کتابوں پہ اور فرشتوں پر ایمان مکمل رکھنے کے ساتھ عمل قرآن اور سنت اور سلف صالحین کے طریقے پر کیا جائے. تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، ایمان کے تمام ارکان کے ساتھ بندہ اعلان کرے تب وہ مومن ہوگا. ایمان کے 6 ارکان ہیں: اللہ پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر ایمان، اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان. یہ ہے قولوا آمنا باللہ،
کہ ایمان کا ہم نے اقرار کیا اور ایمان لائے, اب ایمان کے لحاظ سے عمل کریں گے. دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے, ایمان کی جہاں تفصیل ہے وہاں تفصیل کا ہم ذکر کریں گے, جہاں اجمال اختصار ہے وہاں اختصار کا ذکر کریں گے. لیکن اللہ نے جہاں جن باتوں کا حکم دیا ان کو ماننا, عمل کرنا, ان کے مطابق زندگی گزارنا, یہی دین ہے. تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ جو کتابیں ہم نے دیکھی نہیں, توریت, زبور, انجیل اصلی شکل میں ہم نے نہیں دیکھا, ابراہیم علیہ السلام کو صحیفہ دیا گیا نہیں دیکھا, لیکن ان تمام پر ہمارا ایمان ہے کہ اللہ نے اپنے رسولوں کو وقت اور حالات کے لحاظ سے ملت اور ان کی امت کی رہنمائی کے لیے کتابیں دیں, صحیفے دیے, ہدایات دی, تعلیمات دی, ان تمام پر ہمارا ایمان ہے. چوتھا جو مسئلہ عیسائی سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے جن نبیوں کا ذکر کیا ہے ان پر بھی ہمارا ایمان ہے, جن کا ذکر نہیں ہے ان پر بھی ہمارا ایمان ہے. جیسے ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, یعقوب, اسحاق, یہاں ذکر ہے انبیاء علیہ السلام کا, کچھ کا ذکر ہی نہیں, منہم من قصصنا علیک ومنہم من لم نقصص علیک, بعض کا ذکر ہے بعض کا ذکر ہی نہیں, ہمارا تمام کے تمام انبیاء پر ایمان ہے. اور پانچواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے, عیسیٰ اور موسیٰ علیہ السلام پر واضح کتابیں اتری, توریت اور انجیل, ان تمام کتابوں پر ہمارا ایمان ہے. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے معجزے دیے, جیسے لاٹھی دیا عصا بن جاتی, لاٹھی دیا اس کو مارتے تو سمندر میں راستہ بن جاتا, اس کو مارتے تو پتھر سے چشمہ نکل پڑتا, انگلی کو اپنے بغل میں پھیرتے تو چاندی کی طرح چپکنے لگتا, یہ معجزے تھے. ان تمام معجزوں پر ہمارا ایمان ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے جو کتاب دی انجیل, تو اب انجیل پر ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کی کتاب ہے, چونکہ انجیل اپنی اصلی شکل میں نہیں ہے. یہاں تک کہ عیسائیوں کے پوپ اور پادری سے پوچھو گے چار انجیل میں اصلی کون ہے تو بھی نہیں بتا پائے, کہے گا انہی چاروں میں ہے. تو اللہ نے ایک انجیل دی, تم نے چار کہاں سے بنا دیا؟ تو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے معجزے دیے کہ اندھے آدمی کے آنکھ پر ہاتھ پھیر دیتے تو بینائی لوٹ آتی, سفید داغ کی بیماری ختم ہو جاتی ہاتھ پھیر دیتے, مردے کو زندہ کر دیتے. تو یہ معجزے اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو عطا کیا تھا, قبروں سے مردوں کو نکال دیتے, کھڑے ہو کر بولنے لگتے, یہ معجزہ تھا اللہ نے نبیوں کو دیا تھا. تو ہم ان تمام معجزات پر ایمان رکھتے ہیں جو اللہ نے اپنے رسولوں اور نبیوں کو عطا کیا تھا. یہی امت مسلمہ کی خوبی ہے, یہی وسطیت ہے, یہی اعتدال ہے. آج یہودی نصرانی کا دشمن ہے, نصرانی یہودی کا ہے, لیکن مسلمان نصرانیت یا یہودیت کی بگڑی ہوئی شکل کو بگڑا ہوا کہتا ہے, لیکن موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت اور رسالت اور ان کی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے. یہ خوبی ہے اس امت وسط کی. چھٹا جو مسئلہ عیسیٰ سے ثابت ہوتا ہے کہ انبیاء کو جو معجزے اللہ نے دیے وہ معجزے تھے, وہ جادو نہیں تھے, اور اللہ نے نبیوں کو جادو نہیں سکھایا. وما اوتی, دیا گیا, اللہ کی عطا ہے, اللہ کی نوازش ہے, لوگوں کی ضرورتوں کے لحاظ سے اللہ نے انہیں معجزات عطا کیے. ساتواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, اس امت محمدیہ کی فضیلت, کہ یہ امت پچھلی تمام امتوں کی, ان کی, ان نبیوں کی, ان کی رسالتوں کی, کتابوں کی تصدیق کرتی ہے اور عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر کرتی ہے. تو یہ اس امت کی وسطیت اور اعتدال اور خوبی, اسی لیے اللہ نے کہا نا کہ کن تم خیر امت, یہ بہترین امت تم ہو, کیونکہ جب سے نبوت اور رسالت کا سلسلہ شروع ہوا تمام پر ہمارا ایمان ہے. امت محمدیہ کسی نبی یا رسول کا انکار نہیں کرتی, باقی جو ادیان, مذاہب, دھرم ہیں وہ تو ایک دوسرے کو ریجیکٹ کرتے ہیں, ایک دوسرے کو کافر, جہنمی سب کہتے ہیں. مسلمان رسالت اور نبوت کا اور اللہ کی کتابوں کا منکر نہیں ہے. فرقہ بندیاں ہیں, گروہ بندیاں ہیں, یہ ایک الگ میٹر ہے, لیکن اللہ کی رسالت اور نبوت کا ایک انکار امت کا کوئی فرد نہیں کرتا.
آٹھواں جو مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے اور آخری, وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ, کہ دین ابراہیمی کی پیروی کرنا, اسی پر قائم رہنا, اسی کے دین کے مطابق چلنا اور اللہ کے آگے سر کو جھکانا, یہی دین اسلام, یہی دین حنیف ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے, عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے, اور ایمان کے باب میں اللہ نے جو حکم دیا ہے تمام انبیاء کی رسالت نبوت ان تمام پر کما حق ہو ہمیں مضبوط ایمان کے ساتھ قائم و دائم رکھے, اور عمل کے باب میں اللہ کے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پہ قائم و دائم رکھے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام, سورہ البقرہ کی آیت نمبر 136 کے بعد انشاءاللہ ان قریب 137 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. اللہ آپ کو اپنی امان اور رحمتوں کی چھاؤں میں رکھے. ہمیں اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.